إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرة من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تدعو إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا أذنك ما منا من شهيد. اللہ کی طرف قیامت کا علم لٹایا جاتا ہے اور جو کچھ پھل اپنی اپنی کلیوں میں سے نکلتے ہیں اور جو عورت حمل سے ہوتی ہے اور جتنے بچے اس کے ہوتے ہیں سب اللہ سب کا اللہ ہی کو علم ہے اور جس دن اللہ انہیں پکار کر فرمائے گا کہ میرے شریک ہے تو عرض کریں گے ہم نے تو آپ کو مطلع کر دیا تھا کہ ہم میں سے ان کا کوئی تابع دار نہیں یہ لوگ اس سے کب جن کی پرستش کرتے تھے وہ ان سے گم ہو جائیں گے اور یہ خیال کر لیں گے کہ اب ان کے لیے بچنے کی کوئی جگہ نہیں. یہاں قیامت کی تاریخ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. قیامت کی تاریخ کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں معلوم. جب ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے سید الملائکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے قیامت کے بارے میں پوچھا تو آپ نے جواب دیا پوچھا جانے والا پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا, یعنی آپ بھی نہیں جانتے اور میں بھی نہیں جانتا. اصل یہ نہیں ہے کہ اس کے بارے میں معلوم ہو اس کی تاریخ کے آنے کے بارے میں, وہ تو پھر بڑے مزے ہیں کہ موج مستی کرتے ہیں اپنی مرضی کی زندگی گزارتے ہیں اور اس کے آنے سے ایک ماہ پہلے یا ایک سال پہلے نیک بن جائیں گے, ایسا نہیں ہے. اصل یہ ہے کہ آپ اپنے کام کرتے رہیں ہر دن کو آخری سمجھ کے, اور ہر انسان کی موت اس کی قیامت ہی کا پیغام لے کے آتی ہے کیونکہ اس کی پر قیامت ٹوٹ جاتی ہے اس کے سارے اپنے بچھڑ جاتے ہیں. اصل یہاں بتانے کا جو کوشش کی گئی وہ کیا ہے کہ آج میدان محشر میں جب قیامت آ جائے گی اور میدان محشر کا میدان ہوگا تمام جھوٹے معبود انہیں نظر نہیں آئیں گے کہ انہیں کچھ فائدہ پہنچائے, خود بھی انہیں اس بات کا یقین ہو جائے گا آج اللہ کے عذاب سے نجات کی کوئی صورت نہیں. پھر وہاں پہ وہ دیکھیں گے اور مکر جائیں گے, بھٹک جائیں گے, وہ ذلہ دور ہو جائیں گے, بھٹک جائیں گے, گم ہو جائیں گے جن جن کو وہ پکارتے تھے, اور وہ سمجھ جائیں گے کہ آج بچت کی کوئی راہ ہمارے پاس نہیں. وما اظن الساعۃ قائمہ, انسان بھلائی سے لا یسأم الانسان من دعاء الخیر وان مسہ الشر ویئوس کنوط, انسان بھلائی طلب کرنے سے اکتاتا نہیں اور اگر اسے کوئی برائی پہنچ جائے تو بڑا مایوس اور ناامید ہو جاتا ہے. اگر ہم اسے اس برائی کے بعد جو اسے پہنچ چکی تھی اپنی رحمت کی لذت چکائیں تو بڑا ہی اکڑنے لگتا ہے, کہتا ہے کہ اس کا تو میں مستحق تھا ہی اور مجھے قیامت کے آنے کا یقین نہیں, اور اگر میں اپنے رب کے پاس لوٹایا بھی گیا تو بلا شبہ اس کے پاس بھی میرے لیے بہتری ہی ہوگی. یقین مانو ہم کافروں کے ان عملوں سے خبردار کریں گے اور انہیں بدترین عذاب کا مزہ چکھائیں گے. اور جب ہم انسان کو نعمت دیتے ہیں تو منہ پھیر لیتا ہے اور کروٹ بدل لیتا ہے, اور جب اسے برائی پہنچتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں مانگنے لگتا ہے. اب گمان پہ چلنے والے لوگ ہوتے ہیں, یقین جیسے ہمارے کافی لوگوں کو یقین ہے لیکن گمان میں ہے کہ ابھی وقت ہے, ابھی جوان ہوں, ابھی یہ کر لوں, ابھی بڑا ٹائم ہے, شاید مرنے سے پہلے موقع مل جائے گا, تو ایسا نہیں. یقین ایک الگ چیز ہے اور گمان بالکل ایک الگ چیز ہے. جس چیز کا یقین ہے نا, مثلا میں ہمیشہ مثال سے کہتی ہوتی ہوں کہ بجلی کی ننگی تار ہے پیچھے سے وہ جڑی ہوئی ہے, آپ کو ہاتھ میں کنویں پکڑ لیں آپ نہیں مریں گی, کرنٹ نہیں ہے آپ کسی صورت نہیں پکڑیں گی, آپ کا پورا یقین ایک کامل ہے کہ یہ کرنٹ مجھے لگے گا اور میں اس وقت تک نہیں مجھے چھوڑے گا جب تک کہ میری جان نہ نکل جائے. آگ کا الاؤ ہے اس کو دیکھا ہوا ہے, یقین ہے میں کو اس میں چھلانگ مار دیں آپ کبھی بھی نہیں ماریں گے, آپ کو پتا ہے کہ اس میں چھلانگ لگانے کا رزلٹ کیا نکلتا ہے. اسے کہتے ہیں یقین. جنہیں آخرت کا یقین ہوتا ہے ان کی یہ زندگیاں نہیں ہوتی جس طرح آج کل کے مسلمانوں کی زندگی ہیں. گمان ہے, حسن ظن ہے, اور یہ بھی ہے کہ ہاں بالکل آئے گی قیامت, اور یہ بھی ہے کہ مجھے تو نہیں پکڑا جائے گا, شاید وہ دوسرے کافروں کے لیے آئے گی. تو یہاں پہ انسان کا بتایا گیا, انسان اچھی دعاؤں سے اکتاتا نہیں, مال و دولت اسے ترافر کہتا خوب ملے اور زیادہ ملے اور ملتے ہی رہے, لیکن کبھی اللہ تعالیٰ اس کو اگر کسی آزمائش میں ڈالتا ہے, کوئی فقر و فاقہ ڈال دیتا ہے, کوئی ناگہانی آفات آ جاتی ہے, تو اتنا اداس ہو جاتا ہے, اس قدر مایوس ہو جاتا ہے جیسے اب کبھی فراغی کے ایام اور راحت کا زمانہ اسے میسر ہی نہیں آئے گا. سو فراغی پہ ہوشیار رہنا چاہیے, اگر کسی بلا یا فقر و فاقہ کے بعد اسے فراغی کے ایام اور زندگانی کے آرام مل جائیں تو پھولا نہیں سماتا اور اکڑ کے کہتا ہے پھرتا ہے کہ میں ان خوشیوں اور فراغیوں کا حقدار ہوں, میں ڈیزرو کرتا ہوں, میں لائق ہی بہت ہوں, میں قابل ہی بہت ہوں,
میری پہنچ ہی وہ ہوتا ہے، اللہ کو بھول جاتا ہے، پھر مال و دولت پر اتنا اکڑتا ہے کہ قیامت ہی کا انکار کر بیٹھتا ہے۔ اس کے لیے دولت اور ثروت اور راحت اور وسعت کفر کا سبب بن جاتی ہے۔ اور میں ہمیشہ کہتی ہوں، ایک تو زبانے کال سے ہوتا ہے نا کہ میں نہیں مانتا قیامت کو، ایک زمانے حال سے بھی ہوتا ہے، ہم دل سے بھی مانتے ہیں، زبان سے بھی کہتے ہیں، لیکن ہماری زندگیاں ایسے لگتا ہے کہ جیسے مرنا ہے ہی نہیں، قیامت آنی نہیں اور مرنے کے بعد جی اٹھنا ہی نہیں۔ آپ فرما دیجیے، ذرا یہ تو بتاؤ کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہو، پھر تم اس کا انکار کرو تو اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا جو مخالفت کی وجہ سے آپ سے دور جا پڑے۔ جلدی ہم انہیں اپنی نشانیاں دنیا میں بھی دکھائیں گے اور ان کے ذاتوں میں بھی، یہاں تک کہ ان کے لیے بات ظاہر ہو جائے کہ حق یہی ہے کہ آپ کے رب کا ہر چیز سے آگاہ ہونا کافی نہیں۔ سنو، یہ لوگ اپنے رب کی ملاقات سے شک میں یقین مانو، اللہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ یہاں پہ صداقت قرآن کے دلائل ہیں، یعنی قرآن عظیم کی صداقت کے دلائل ہم انہیں دنیا میں ان کے ماحول اور آس پاس کی بستیوں میں بھی دکھائیں گے۔ اسلامی فتوحات، اسلامی سلطنت کی وسعت، مکہ کے ارد گرد آس پاس کی بستیوں کا اسلام کے ذریعے نگی آنا اور رفتہ رفتہ سلطنت کا دائرہ وسیع ہوتے جانا، اسلام کا تمام دینی اور دنیاوی مذاہب پر غلبہ پا جانا، سب دینوں اور مذاہب پر غلبہ پا جانا، یہ سب قرآن عظیم کی صداقت کی روشن دلائل تھے۔ پھر فتح بدر، فتح مکہ ایسے دلائل ہیں جو خود ان کی اپنی ذاتوں سے ہی دیے ہوئے ہیں، کیونکہ کافر کی اکثریت تھی اور یہ مسلمانوں سے زیادہ طاقتور بھی تھے، مگر پھر بھی یہ چند سرفروش حق کے پجاریوں نے شکست فاش دے کر اسلام کا بول بالا کر دیا تھا۔ اس سے بڑھ کر قرآن عظیم کی صداقت پر اور کیا نشانی ہوگی؟ یہ مطلب ہے کہ اللہ کی حکمت اور کاریگری کی بے شمار نشانیاں خود انسان کی ذات کے اندر پائی جاتی ہیں۔ انسان کی بناوٹ، اس کی شکل و صورت، مختلف عادات، مختلف آوازیں ہر وقت اس کے سامنے ہیں، بلکہ اس کے اندر بھی موجود ہیں، جو اس کے خالق اور رب کو اس سے پہچانا جا سکتا ہے۔ تو جنگ بدر ایک بہت بڑا ایسا مارکہ ہے کہ عقل اس کو تسلیم ہی نہیں کر سکتی کہ 313 نوجوان کس طرح اتنے بڑے لشکر پہ حاوی آ گئے۔ تو پھر سمجھ آتا ہے کہ قرآن کی جو بشارتیں تھیں وہ کس طرح سچی تھی، اور اللہ نے کس طرح فرشتے اتارے، اور اللہ کی ذات ہے، اللہ رب حق ہے، قرآن حق ہے، نبی حق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ شک یقین محکم ہمیشہ قائم رکھے۔ سورۃ شورا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ حامیم عین سین قاف، قذالک یوحی الیک والی الذین من قبلک اللہ الذی قبلک اللہ العزیز الحکیم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العلی العظیم۔ حامیم سین عین سین قاف، حروف مقطعات ہے، اللہ ان کے معنی جانتا ہے۔ عزت و حکمت والے اللہ، اسی طرح آپ کی طرف اور آپ سے پہلوں کی طرف وہی نازل فرماتے رہے، تمام وہ چیزیں جو آسمان میں اور جو زمین میں اسی کی ہے، وہ بلند ترین بڑی عظمت والا ہے۔ قریب ہے کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ جائے، فرشتے اپنے رب کی تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بیان کر رہے ہیں، اور زمین والوں کے لیے اللہ سے مغفرت مانگ رہے، خبردار ہو جاؤ، اللہ ہی معاف فرمانے والا اور نہایت رحم والا، اور جن لوگوں نے اسے چھوڑ کر دوسروں کو کارساز بنا رکھا ہے، اللہ انہیں خوب دیکھ رہا ہے اور آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اللہ کے روب سے فرشتے خوف زدہ رہتے ہیں کہ اس کے خوف اور ڈر سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آسمان پھٹ جائے گا۔ اس کے روب اور دبدبے، جاؤ اور جلال سے فرشتے سہمے رہتے ہیں اور ہر وقت اس کی پاکی، اس کی بڑائی بیان کرتے رہتے ہیں اور انسانوں کے لیے معافی مانگتے رہتے ہیں۔ سورۃ غافر میں آپ پڑھیں گے، الذین یحملون العرش، عرش اٹھانے والے اور ان کے آس پاس والے فرشتے اپنے پروردگار کی پاکی اور بڑائی بیان کر رہے ہیں، اس پر ایمان لائے ہوئے ہیں اور ایمان والوں کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تیری رحمت اور علم کے اندر ہر چیز گھری ہوئی ہے، انہیں معاف فرما جنہوں نے توبہ کر لی اور تیری راہ کے پیروکار بن گئے، اور انہیں جہنم کے عذاب سے بھی بچا، چونکہ فرشتے اللہ کی مغفرت اور رحمت کو جانتے ہیں، اس کی کثرت سے مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دعاؤں کا حقدار ٹھہرائے، ہماری ادنا سی کوششیں، ہماری حقیر سی کوششیں اللہ تعالیٰ قبول کر لے، اس کی بارگاہ میں شرف قبولیت پا جائے، ہم نلائقوں کو بھی اللہ تعالیٰ ان لوگوں میں چن لے جن کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائیں گے اور درگزر فرمائیں گے۔ آمین۔ وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنْذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنْذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ۔
اسی طرح ہم نے عربی قرآن آپ کی طرف وحی کے ذریعے اتارا تاکہ آپ مکہ والوں اور اس کے آس پاس والوں کو متنبع کر دیں اور جمع کیے جانے والے دن سے جس کے آنے میں کوئی شک نہیں، انہیں چکر نہ کر دیں۔ جماعت جنت میں ہوگی اور ایک جہنم میں، اگر اللہ چاہتا تو ان کو ایک ہی راہ والا بنا دیتا، لیکن وہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں لے آتا ہے، اور ظالموں کا کوئی حمایتی اور معاون نہیں۔ مکہ کو ام القرا کا، مکہ شریف کو ام القرا آبادیوں کا مرکز اس لیے کہا جاتا ہے کہ مقدس شہر سب شہروں سے زیادہ فضیلت والا ہے۔ دلائل تو بہت ہیں مگر ایک مختصر سے دلیل، عبداللہ بن عدی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ سنا کہ آپ کھڑے ہوئے فرما رہے تھے، اے مکہ اللہ کی قسم تو اللہ کے نزدیک اس کی تمام زمین سے زیادہ پیارا بزرگ ہے، اگر مجھے تجھ سے نکالا نہ جاتا تو میں اللہ کی قسم تجھے کبھی نہ چھوڑتا۔ ابن ماجہ کی روایت ہے کہ ان مشرکوں نے اللہ کے سوا اور کا ساز گھر لیے، اور حقیقت اللہ ہی کا ساز ہے، وہی مردے زندہ کرتا ہے، وہی ہر چیز پر خوب قدرت رکھنے والا ہے، اور جس چیز میں تم نے اختلاف کیا اس کا فیصلہ اللہ ہی کی طرف ہے، یہی اللہ میرا رب ہے، اسی پر میرا بھروسہ ہے، اس کی طرف میں جھکتا ہوں، اور آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا اس نے تمہارے لیے تمہارے ہم جنس جوڑے بنائے اور جانور کے بھی جوڑے بنا دیے، تمہیں اس پیدائش پر کھلا رہے، اس کی مانی کوئی چیز نہیں، وہ خوب سننے والا خوب دیکھنے والا ہے، آسمان و زمین کی کنجیاں اسی کے پاس ہے، وہ جس کی چاہے روزی فراخ کر دے، جس کی چاہے تنگ کر دے، بلا شبہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي اوحينا اليك وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم اليه الله يجتبي اليه من يشاء ويهدي اليه من ينيب۔ اللہ نے تمہاری بھلائی کے لیے وہی دین مقرر فرمایا جس کا نوح کو حکم دیا، جسے ہم نے وحی کے واسطے سے آپ کے پاس بھیجا، اور جس کا حکم ہم نے ابراہیم موسیٰ علیہ السلام کو دیا کہ یہ دین برقرار رکھو اور اس میں کوٹ نہ ڈالو۔ مشرکوں پر جب یہ بات جس کی آپ نے دعوت دے رہے بڑی بھاری معلوم ہوتی ہے، اللہ جس چاہے اپنا مقبول بندہ بنا لے، یا اللہ تو ہمیں بھی چاہے اور ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل کر، اور وہی اس کو صحیح راہ پر چلاتا ہے جو اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ یہ جو لوگ اپنے پاس علم آ جانے کے بعد بھی فرقہ بندی میں پھنسے ہیں وہ بھی آپس کی ضد سے، اور اگر آپ کے رب کا فیصلہ ایک مقررہ مدت تک کے لیے پہلے ہی سے تعینات پا چکا ہوتا تو ان کا فیصلہ کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا، اور ان کے بعد جنہیں کتاب کا وارث بنایا گیا وہ بھی اس کی جانب سے گہری شک میں مبتلا ہیں۔ توحید ایک زبردست نام ہے، توحید کی لذت توحید والے جانتے ہیں، ایک اللہ سے محبت کرنا، ایک اللہ کو ماننا کتنا بے نیاز کرتا ہے اور کتنا سرخرو کرتا ہے۔ اس جگہ یہ بہت بڑے نام کا بیان ہے، یعنی اللہ نے تمہارے لیے وہی دین مقرر فرمایا جو نہ صرف انبیاء کو بلکہ دنیا میں سب سے پہلے سب سے پچھلے اور درمیانی بڑے بڑے رسولوں کو دیا گیا۔ سورۃ احزاب میں نے پانچ پیغمبروں کا بیان ہے، معلوم ہوا کہ توحید تمام انبیاء کا مقصد تھا، ہر نبی توحید ہی کو پھیلانے کے لیے بھیجا گیا تھا، یعنی اللہ کا شکر ادا کریں جو توحید پہ ہے، اور جو شریعت کو فالو کرتا ہے وہ اسی دین پہ ہے جو اللہ نے اپنے انبیاء کے ذریعے بھیجا۔ اب اختلاف کیوں؟ اختلاف حق آ جانے، حجت قائم ہو جانے کے بعد بھی ضد اور بحث سے پیدا ہوتے ہیں، جب انسان کو ضد لگ جاتی ہے نا کسی سے، جیسے شیطان کو لگ گئی تھی آدم علیہ السلام سے، تو وہ پھر بحث میں پڑ گیا اور اڑ گیا تھا۔ زندگی میں کبھی حسد اور ضد میں نہ پڑے، تکبر میں نہ پڑے، اور ہمیشہ وسعت رکھے کہ آپ جب کوئی آپ کو ملے گا آپ قرآن و سنت میں اس کو پڑھیں، آپ کو لگتا ہے کہ قرآن و سنت کے مطابق ہے تو اس کو فوراً لے لیں۔ تو بحث سے پیدا ہوتا ہے، اگر حساب و کتاب کے لیے قیامت کا دن پہلے سے تنا کیا جا چکا ہوتا تو ان ظالموں کے ہر برے عمل کی سزا انہیں فوراً مل جاتی، کہ اللہ کے لیے سزا دینا ممکن نہیں ہے، کیا نبی کو ستایا جا رہا تھا یا آج کے دور میں اس کے ماننے والوں پہ عذاب ٹوٹتے ہیں تو کیا ان کو سزا دینا عذاب دینے والوں کو مشکل ہے؟ اللہ کے لیے ایسا نہیں ہے، نہ ممکن بھی نہیں ہے، مشکل بھی نہیں ہے، نعوذ باللہ، لیکن اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ کار ہے، ایک حکمتیں ہیں اس کی، کہ اس نے ایک زندگی بنائی، پھر اس کا ایک وقت مقرر کیا، اور اس میں اختیار اور ارادہ دیا، اور شر اور خیر سامنے رکھ دیا، جو کوشش کر کے جانچ پڑتال کر کے شر سے بچ کے خیر کی طرف آئے گا وہ کامیاب ہوگا، لیکن جو شک و شباب میں پڑا رہا یا تقلید کرتا رہا اور اپنے اباؤ اجداد کے دین پہ ہی اڑا رہا، یا اس نے ضد کی وجہ سے کسی اور دوسرے کی حق کو قبول نہ کیا، تو پھر اس کا جہاں ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ فَلِذَٰلِكَ فَدُوا فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ فَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ۔ آپ لوگوں کو یہ دعوت دیتے رہیے اور جس طرح آپ کو حکم ہے اسی پر جمع رہیے، ان کی خواہشوں کی پیروی نہ کریے، اور فرما دی کہ میرا ان تمام کتابوں پر ایمان ہے جو اللہ نے اتاری ہے، مجھے اس بات کا حکم ہے کہ میں تم میں انصاف کرتا رہوں، میرا اور تمہارا رب اللہ ہی، ہمارے لیے ہمارے عمل اور تمہارے لیے تمہارے عمل ہے، ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی بحث نہیں، اللہ ہمیں اور تمہیں جمع کرے گا اور اسی طرف لوٹ کر جانا ہے۔
وہ جو اللہ کے دین میں جھگڑتے ہیں، جبکہ وہ مان لیا گیا ان کے مغالطے میں، ان کے رب کے نزدیک باطل ہے، اور ان پر اس کا بڑا بھاری غصہ اور ان کے لیے سخت ترین سزا ہے۔ آپ کو کیا معلوم شاید قیامت قریب ہی آ گئی ہو، جو قیامت کو نہیں مانتے انہیں کو ان کی اس کی جلدی پڑی ہے، مومن تو اس سے خوف زدہ اور یقین ہے کہ قیامت ضرور آئے گی۔ سن لو، جو قیامت کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں وہ راہ سے بہت دور جا پڑی ہیں۔ اللہ لطیف بعبادی یرزق من یشاء وهو القوی العزیز، من کان یرید حرث الآخرۃ نزد له فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نوتیہ منہا وما له فی الآخرۃ من نصیب۔ اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے، جسے چاہتا خرابی سے روزی دیتا ہے، اور بڑا قوت والا اور زبردست غلبے والا ہے۔ جو آخرت کی کھیتی کا خواہ ہے ہم اسے اس کی آخرت کی کھیتی میں برکت دیں گے، جو دنیا کی کھیتی کا خواہ ہے ہم اسے اس میں سے تھوڑا بہت دے دیں گے، لیکن ایسے شخص کا آخرت میں کبھی کچھ حصہ نہیں۔ انسان جب صبح اٹھتا ہے نا، اپنے قدوس کے مطابق دونوں کھیت، دونوں پلاٹ تیار ہوتے ہیں۔ اب آپ کی مرضی آپ آخرت کے کھیت کے لیے کام کریں، آپ کی مرضی آپ دنیا بنانے کے لیے۔ جس کو آباد کریں گے وہ آباد ہو جائے گا، جس کو نہیں آباد کریں گے وہ ویران ہو جائے گا۔ جس پہ زیادہ محنت کریں گے وہ زیادہ آباد ہوگا، جس پہ کم محنت کریں گے وہ کم آباد ہوگا۔ اب دنیا تو اتنی مل رہی ہے جتنی نصیب کی ہے۔ اللہ نے کہا جتنا مانگو، جتنا بھی مانگو اتنا ہی دوں گا جتنا میں نے تمہارے نصیب میں لکھا۔ اور جو آپ کو زیادہ بھی ملتا ہے تو آپ کے نصیب ہی کا لکھا ہوتا ہے، لیکن آخرت میں پھر ایسے بندے کا کچھ حصہ نہیں۔ نصیب کا لکھا مل جائے گا آپ کے ہاتھ میں، جس کو کمانا ہے بنانا ہے۔ اب ہم نے کیا کیا ہوا ہے، ہمیں جو ہمارے نصیب میں لکھا گیا وہ ہم کمانے کے لیے صبح سے رات تک دوڑتے ہیں، اور جو آخرت ہمارے ہاتھ میں دی گئی جس کو ہم نے خود بنانا تھا اس کے لیے ہم کہتے ہیں غفور و رحیم ہے اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ان چیزوں کے لیے نہیں ہے۔ یہاں آپ کو سارے اسباب چاہیے تو آخرت بنانے کے لیے بھی سارے اسباب چاہیے، تو ہم اس میں سے تھوڑا بہت دے دیں گے، لیکن ایسے شخص تو آخرت میں کبھی حصہ نہیں۔ مشرکوں نے ایسے شریک بنا لیے جنہوں نے ان کے لیے دینی احکام مقرر کر رکھے، جن کی اجازت اللہ نے نہیں دی۔ اگر فیصلے کے دن کی بات طے نہ ہوتی تو ان کا فیصلہ کبھی کا ہو چکا ہوتا۔ یاد رکھو ظالموں کے واسطے بڑا دردناک عذاب ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اس دن ظالم اپنے کرتوتوں سے جو باقی ان پر ڈالے جانے والے ہیں ڈر رہے ہوں گے، حالانکہ ان پر پڑھ کے ہی رہیں گے۔ ایمان والے، نیک ایمان والے جنتوں کے باغوں ہوں گے، جو چاہیں گے اپنے مربی کے پاس حاضر پائیں گے، یہی بڑا انعام ہے۔ سو یعنی جو آخرت کا متلاشی اور نیک عملوں کی رغبت کرتا ہوں، ہم خود اس کی اہانت اور حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ نیکی نیکی کا راستہ کھولتی ہے، اسے بدی بدی کا راستہ کھولتی ہے۔ اسے توفیق اور طاقت دے کر اس کے شوق کی کھیتی میں برکت اور ترقی عطا فرماتے ہیں۔ کوئی نیکی 10 گنا، کوئی اس سے بھی زیادہ، کوئی 700، بلکہ کوئی اس سے بھی زیادہ بڑھا دی جاتی ہے۔ بارہ جس دل کو آخرت کی لگن ہوتی ہے، اسے اللہ کی طرف سے اچھے اچھے عملوں کی توفیق ملتی ہے۔ البتہ جس کی شوق کی چیز دنیا ہی ہوتی ہے اور وہ آخرت سے بے پرواہ ہوتا ہے، وہ دنیا اور دین دونوں سے محروم کر دیا جاتا ہے، کیونکہ دنیا کا ملنا تو اللہ کی مرضی پر ہے۔ بہت سے بیچارے ایسے بھی ہیں جو خون پسینہ ایک کر دیتے ہیں، مگر پھر بھی انہیں دنیا بقدر ایک خواہش نہیں ملتی، اور بڑی نیت کی وجہ سے آخرت، اور بری نیت کی وجہ سے آخرت بھی برباد ہو جاتی ہے۔ اور اگر طالب دنیا کو تھوڑی بہت دنیا مل بھی گئی تو کیا ہے، روزی دینے والا تو بقدر حصہ سبھی کو روزی پہنچاتا ہے۔ تاہم ساری دنیا بھی آخرت کے مقابلے پر کچھ نہیں، اگر مل بھی جائے تو کوئی فائدہ نہیں۔ اصل یہ ہے کہ اپنی آخرت بنانے میں وقت صرف کریں۔ تو یہاں بتایا کہ پیروی صرف اللہ کی دین کی کرنی چاہیے، لوگوں کی دین کی نہیں کرنی چاہیے، ان کے خواہش نفس کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے۔ وہ تو چاہیں گے کہ آپ کو جہنم کی گھڑی میں لا کھڑا کریں۔ یہی وہ نعمت ہے جس کی خوشخبری اللہ اپنے بندوں کو دے رہا ہے جو ایمان والے اور عمل کرتے رہے۔ آپ فرما دیجئے کہ میں اس پر تم سے کوئی مزدوری نہیں مانگتا سوائے رشتے کی محبت، اور جو کچھ کوئی نیک عمل کرے گا ہم اس کی نیکی میں اور خوبی کا میں اضافہ کر دیں گے۔ اللہ بڑا بخشنے والا بڑا قدردان ہے۔ کیا کافر کہتے ہیں کہ انہوں نے اللہ پر جھوٹ باندھ دیا؟ اگر اللہ چاہے تو آپ کے دل پر مور لگا دے۔ اللہ باطل کو مٹا دیتا ہے اور حق کو اپنے احکامات سے برقرار رکھتا ہے۔ یقیناً وہ دین کی باتوں سے خوب خبردار ہے۔ جنتی نعمتوں کے ارباب ایمان کو یہاں بشارت دی گئی ہے۔ ان مذکورہ بالا آیتوں میں جن جنتی نعمتوں کا بیان ہے ان کا ایمان والوں کو بشارت دی گئی ہے۔ اور پیغمبر اسلام سے فرمایا جا رہا ہے کہ آپ قریش کے مشرکوں سے فرما دیجئے کہ میں تمہیں یہ جو اللہ کے احکام سکھا رہا ہوں، تمہارے دن رات ہمدردی میں مصروف ہوں، اس پر تم سے کچھ صلہ تو نہیں طلب کر رہا، اور نہ میں تبلیغ پر تم سے اجرت مانگ رہا ہوں۔ تم میری خواہی تو کیا کر سکو گے؟ اپنی شرارتوں سے باز آ جاؤ، رشتے داری کا لحاظ کر کے کم از کم مجھے دکھ تو نہ پہنچاؤ، اور مجھے آزادی اور پورے اطمینان سے احکام الہی کی تبلیغ کرنے دو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے سائے کی تفصیل پوچھی گی، سائے بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ بول پڑے سعد بن جبیر رضی اللہ عنہ بول پڑے کہ
قربہ سے رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان مراد ہے۔ فرمایا سعد تم نے جواب میں جلدی کی، رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ داری قریش کے تمام قبیلوں سے تھی، یعنی مجھ میں اور تم میں جو خونی رشتہ ہے کم از کم اس کا لحاظ کرو، یہ اس کا مطلب تھا۔ ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش سے فرمایا میں تم سے تبلیغ رسالت کی کوئی اجرت نہیں مانگتا، صرف اتنا چاہتا ہوں کہ باہمی خونی رشتے کا کم از کم خیال رکھو اور رشتے کا میرا جو تم پر جو حق ہے اسے ہی پورا کر دو۔ پھر اللہ فرماتے ہیں ہم نیک عملوں کا ثواب بڑھا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وہی اپنے بندوں کی توبہ قبول کرنے والا، برائیوں کو مٹانے والا، تم جو کچھ کرتے ہو سب اسے معلوم ہے۔ وہ ایمان والوں اور نیک عمل والوں کی دعائیں قبول فرماتے ہیں، انہیں اپنے فضل سے اور مزید عطا فرماتے ہیں۔ کافروں کے لیے بڑا سخت عذاب ہے اگر اللہ اپنے تمام بندوں کو بافراغت روزی عطا فرماتا تو دنیا میں ادھر مچا دیتے، لیکن وہ ایک اندازے سے جس قدر چاہتے روزی اتارتا ہے اور اپنے بندوں سے خوب بگائے انہیں خوب دیکھ رہا ہے۔ وہی ہے جو لوگوں کے مایوس ہو جانے کے بعد بارش اتارتا ہے اور اپنی رحمت منتشر فرما دیتا ہے، اور وہی کام بنانے والا اور لائق تعریف ہے۔ توبہ کا بیان ہے یہاں پہ، یعنی اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ اگر کوئی بڑے سے بڑا مجرم اپنے جرم سے باز آ جائے تو اس کی بارگاہ میں اشک ندامت کا ایک قطرہ بہادر اور خلوص توبہ کر لے تو اپنی مہربانی سے اس کی گناہ معاف فرما دیتا ہے اور انہیں چھپا لیتا ہے، پھر اپنے فضل و کرم سے اسے مزید عطا فرماتا ہے۔ اللہ نیک لوگوں کی دعائیں قبول فرماتا ہے، یعنی اس بات کے باوجود کہ اللہ ہر توبہ کرنے والے کی توبہ قبول فرماتا ہے وہ ارباب ایمان اور عمل صالحہ کی دعائیں بھی قبول فرماتا ہے، خواہ وہ اپنے لیے کرے یا دوسروں کے لیے کرے۔ ایک موقع پر ملک شام میں مسلمان جاں باز مجاہدوں کے سامنے معاذ رضی اللہ عنہ نے ایک پرجوش تقریر فرمائی جس میں بیان کیا کہ تم ایمان کی دولت سے مالا مال ہو اور جنتی ہو، مجھے امید ہے کہ تمہارے یہ قیدی بھی عجب نہیں جنت میں چلے جائیں گے، کیونکہ جب ان میں سے کوئی قیدی تمہارا کوئی کام یا کوئی خدمت انجام دیتا ہے تم خوش ہو کر اسے دعا دیتے اور کہتے ہو اللہ تجھ پہ رحم فرمائے، اللہ تجھے برکت عطا فرمائے، اور قرآن عظیم نے وعدہ فرمایا کہ اللہ مومنوں کی دعائیں قبول فرماتا ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی، یعنی اللہ ان کو سنتا ہے جس جو بات مان کر اس پر عمل کرتے ہیں۔ سو آپ اپنے بچوں کو جب آپ کی کوئی خدمت کریں، کوئی بھی آپ کا فرد ہے، کوئی بھی آپ کا کلیگ ہے جن سے آپ کا معاملہ رہتا ہے، دعا کیا کریں، ایک دعا خاص طور پہ کیا کریں، اللہ آپ کو ہدایت دے اور اللہ آپ پہ رحم فرمائے۔ زبانوں پہ چڑھا لیں، ہیلو ہائی چھوڑیں، تھینکس ویکس کرنا چھوڑیں، یہ لفظ چڑھا لیں ہر بات پہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ خیر کثیرہ پھر دنیا والا آخرہ، اور ہر بات پہ کہ آپ کا شکریہ، اللہ آپ کو ہدایت دے، اللہ آپ پہ کرم کرے، اللہ آپ کو خوش رکھے، کوئی پانی پلا دے، اللہ آپ کو حوض کوثر کا پانی نصیب کرے، لگے رہا کریں اپنی زبانوں سے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مومن بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے۔ امین آیاتی خلق السماوات والارض وما بث فیہما من دابۃ وہو علی جمعہم اذا یشاء قدیر، آسمان و زمین کی بدائش اور میں جانداروں کو پھیلا دینا بھی اس کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور جب چاہے ان سے گھٹا کرنے پہ قادر ہے۔ تمہیں جو کچھ مصیبت پہنچتی ہے سب تمہارے کرتوتوں کا بدلہ، بہت سے گناہوں کو تو اللہ معاف بھی فرما دیتا ہے۔ تم اسے دنیا میں عاجز کرنے والے نہیں ہو، اور نہ اللہ کے سوا تمہارا کوئی کام بنانے والا ہے اور نہ ہی مدد کرنے والا ہے۔ یعنی دنیا میں انسان کو جو دکھ پوچھتا ہے وہ سب اس کے خود کردہ گناہوں کا بدلہ ہے نا، جبکہ مہربان اللہ بہت سے گناہوں سے چشم پوش بھی فرماتے ہیں، معاف بھی فرما دیتا ہے، اور اگر تمہیں ہر گناہ ہر لرزش کی سزا دے تو پھر تم اس کی زمین پہ چل پھر نہ سکو۔ حدیث میں کہ ایمان والوں کو جو کچھ تنگی توشی غم اور رنج اور پریشانی ہوتی ہے اس کی وجہ سے ان کی لرزشیں ان کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ کانٹا بھی گناہوں سے کفارہ بن جاتا ہے، اور اس کی نشانیوں میں سدریا میں چلنے والے پہاڑ جیسے جہاز میں اگر اللہ چاہے تو آواز بند فرماتے اس مندر میں ٹھہرے کے ٹھہرے رہ جائیں، بلا شبہ اس میں ہر صاحب شاکر شکر کرنے والے کے لیے بہت بڑی نشانی ہے، یعنی ان کے عملوں کے باعث برباد کر دے اور بہت سی خطائیں تو معاف فرماتے تھے تاکہ ہماری نشانیوں میں جھگڑنے والے معلوم کر لیں کہ ان کے لیے چھٹکارے کی کوئی راہ نہیں ہے۔ تمہیں جو چیز دی گئی وہ دنیاوی زندگانی کی تھوڑی سی پونجی ہے، جو کچھ اللہ کے پاس ہے اس سے کہیں زیادہ بہتر اور پائیدار ہے۔ جو ایمان والوں اور اپنے رب پر بھروسہ کرنے والوں کے لیے جو بڑے گناہ اور بے حیائیوں سے بچتے رہتے ہیں، اور جب کبھی غصہ آ جاتا ہے درگزر کرتے ہیں، جو اپنے پروردگار کے حکم کو مان لیتے ہیں، نماز باقاعدگی سے پڑھتے ہیں، اور جن کا کام باہمی مشورے سے ہوتا ہے، جو ہمارے دیے ہوئے اعمال میں سے خرچ کرتے ہیں، جب ان پر ظلم ہوتا ہے تو برابر برابر سب بدلہ لیتے ہیں، یا کیا بتایا جا رہا ہے۔
دنیا کی بہاری، اس کی دل فریبیاں اور اس کے چھن جانے والی نعمتوں کا بیان ہے، یعنی دنیا ناپائیدار اور حقیر ہے، اسے حاصل کر کے کسی کو اترانا نہیں چاہیے، کیونکہ آج نہیں تو کل چھن جانے والی اور آخرت پائیدار اور بہت بہتر ہے۔ اس کی طرف رغبت کرنی چاہیے اور عمل صالح کر کے ثواب کا صغیرہ جمع کرنا چاہیے جو کبھی فنا نہ ہوگا۔ یہ کوئی دانش مندی نہیں ہے کہ باقی چھوڑ کر فانی اور زیادہ چھوڑ کر کم چیز دے دی جائے، آخرت کا ثواب اور عمل صالح پر موقوف ہے۔ پہلی چیز تو یہ کہ ایمان میں اتنی پختگی ہو اور اس قدر جان ہو کہ انسان لذتوں کو چھوڑنے پر صبر کر سکے اور اللہ پر پورا پورا بھروسہ رکھے تاکہ صبر کے نازک موقعوں پر اللہ کی مدد ہاتھ تھام لے اور قوانین الہی کی پابندی، احکام کی تعمیل اور گناہوں سے پرہیز آسان ہو جائے۔ خصوصاً بڑے بڑے گناہ اور بے حیائیوں سے بچنا ضروری ہے۔ بڑے گناہ اور بے حیائیوں کی تفصیل سورت اعراف میں گزر چکی ہے۔ غصے پر اتنا قابو ہونا چاہیے کہ اس حالت میں بھی خوش اخلاقی اور معافی کی عادت نہ بدلے۔ ہم نے تو غصہ آنے کی دیر ہے، ہمارے تو پہلے چہروں کے رنگ بدلتے ہیں، پھر آنکھیں کھلتی ہیں، ناک کھلتا ہے، چہرہ غصے سے ریڈ ہو جاتا ہے، نسیں پھٹ جاتی ہیں۔ غصے کو کنٹرول کرنا سیکھیں، اس سے نفرتیں بڑھتی ہیں، اس سے لوگ آپ سے دور ہوتے ہیں، اس سے لوگ آپ کی بات سننے کے روادار نہیں ہوتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے رسول نے، جیسے کہ حدیث سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول نے اپنے نفس کا کبھی کسی سے انتقام نہیں لیا، ہاں جب اللہ کے احکام کی توہین ہوتی تو اللہ کے لیے انتقام لینا اور بات ہے۔ ہم لوگ اللہ کی خاطر تو کوئی انتقام نہیں لیتے، نہ اللہ کی خاطر، ہم کہتے ہیں جی اپنا مسئلہ ہے، وقت اللہ ہدایت دے گا تو نماز پڑھی لے گی یا پڑھی لے گا، اللہ ہدایت دے گا تو پردہ کر ہی لے گا۔ وہاں تو ہمیں کہتے ہیں ہمارا کام ہے صرف پہنچانا، کوئی دکھ نہیں، کوئی غصہ نہیں، کچھ نہیں، نہ کریں، لیکن کم از کم اتنا تو اظہار ناگواری بتائیں کہ ہاں یہ چیزیں غلط ہیں۔ لیکن دنیا کا معاملہ آ جائے، بچے کے نمبر کم آ جائے، پھر دیکھیں غصے سے نتنے پھول جاتے ہیں، یا دنیاوی معاملے میں ہماری کوئی بات نہ مانیں، کوئی بھی معاملے دیکھ لیں کہ غصے کا کیا حال ہوتا ہے، یا مسلمانوں کے اوصاف بتائیں گے، اللہ کا حکم مانتے ہیں، اللہ کے رسول کی پیروی کرتے ہیں، کام بجا لاتے ہیں، منع کردہ چیزوں سے رک جاتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں، اہم کاموں میں بلا بامی مشورے کے ہاتھ ڈالنے کی ضرورت نہیں کرتے۔ یہ بہت خوبصورت طریقہ کار ہے۔ مشورہ کرنا چاہیے، مشورہ دیواروں سے بھی مانگنا چاہیے اور اپنے سے بڑے سے۔ مشورہ کس سے کریں؟ جو سمجھدار ہو اور اس فیلڈ کا ماہر ہو، ٹھیک ہے، یہ بھی دھیان رکھیں، اور جس کی اپنی کوئی ذاتی غرض اس میں شامل نہ ہو، جو آپ کا بھلا چاہتا ہو اور جو سمجھ معاشرے کے سمجھدار لوگ ہوتے ہیں۔ پھر مشورہ کرنے سے اللہ کی ایک سنت آپ نے پوری کی، اللہ کا ایک حکم پورا کیا، تو اللہ کی مدد شامل حال ہوتی ہے۔ اور دوسری بات ہے، مشورہ کرنے کے بعد جم جائیں، انشاءاللہ وہ کام پائے تکمیل تک پہنچتا ہے۔ اور تیسری چیز ہے، آپ جن سے مشورہ کرتے ہیں وہ بھی آپ کے لیے دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس طرح آپ کو بہت سی دعاؤں کا ساتھ ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ جہاد ہو یا نازک موقع ہو، صحابہ سے مشورہ ضرور کیا کرتے تھے۔ اس سے دل جوئی بھی ہوتی ہے، اگلے کو خوشی بھی ہوتی ہے کہ چلے مجھے اس قابل کوئی سمجھتا ہے کہ میرے مشورے کے بغیر مشورہ لے کے پھر وہ آگے چلتا ہے۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ مسلمان ایسے ذلیل اور کمزور نہیں ہوتے کہ ظلم کو روک نہ سکیں، بلکہ اتنی جوہری اور طاقتور ہوتے ہیں کہ ظلم سے مظلوم کا حق دلوا کر اسے اس کے پنجے سے آزاد کر سکیں، البتہ اپنی شرافت کی وجہ سے طاقت پا کر بھی درگزر کرتے ہیں، یعنی اپنے ساتھ کیے ہوئے معاملوں سے درگزر کر لیتے ہیں، لیکن کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہو تو اس کے ساتھ کھڑے ہو کے اس کی مدد کرتے ہیں۔ برائی کا بدلہ اس کی برائی کے برابر ہے، لیکن جس نے درگزر کیا اور صلح صفائی کر لی، اس کے اجر کا ذمہ اللہ ہے، اور اللہ اس کا اجر کا ذمہ دار اللہ ہے۔ دراصل وہ ظالموں کو نہیں چاہتا، اور جو لوگ اپنے نفسوں پر ظلم کیے جانے کے بعد انتقام لیں تو ان پر کوئی الزام بھی نہیں۔ الزام ہے جن لوگوں کے لیے جو ناحق لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، فساد مچاتے پھرتے ہیں، انہیں کے لیے دردناک عذاب ہے، اور جس نے صبر کیا، معاف کر دیا، یہ تو بڑی ہمت والے کام ہے۔ یہ جملہ بڑا ہی خوبصورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاف کرنے سے اللہ اور عزت میں اضافہ فرما دیتا ہے، لیکن جو شخص انتقام میں اصل برائی سے بڑھ جائے، جیسے کہ کہا جاتا ہے اینٹ کا جواب پتھر سے، وہ ظالم ہے، اللہ سے محبوب نہیں رکھتا بلکہ اس کا دشمن ہے، ایسی حالت میں یہ سمجھا جائے گا کہ اس نے برائی میں پہل کی۔ تو صبر والوں کا کام ہے، ولمن صبر وغفر ان ذالک لمن عزم الامور۔ ہم کہتے ہیں نا فلاں شیر کا بچہ بڑے خوش ہو جاتا ہے، فلاں بڑے جگرے والا ہے بڑے خوش ہو جاتے ہیں، فلاں بڑا سخی ہے، یہ بھی اپنائیں، یہ صبر کی بھی عادت اپنائیں کہ آپ اس صبر کو دیکھ کے ہل جائیں لوگ، کہ اسے کہتے ہیں صبر۔ انتقام سے معافی بڑی اچھی ہے، اور میرے خیال میں معافی بہت بڑا انتقام بھی ہے، یعنی اذیت خندہ پشانی سے سہ لینا اور بجائے بدلہ لینے کے معاف کر دینا، بڑے دل گردے والے کا کام ہے، بڑی بہادری ہے اس میں۔
کہ وہ پورے ثواب کا حقدار بن جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابوبکر یاد رکھو یہ تین باتیں یقینی ہیں، اگر مظلوم ظالم سے چشم پوشی کرے گا تو اللہ اس سے عزت اور مدد عطا فرمائے گا، اور جو شخص لوگوں سے احسان اور سلوک کرے گا اور صلہ رحمی میں غرض سے انہیں دیتا رہے گا اللہ اسے برکتیں عطا کرے گا، اور جو شخص مال جمع کرنے کے لیے بھیک مانگے گا اور در در مانگتا پھرے گا اللہ اس کے مال میں بجائے برکت کے کمی کر دے گا۔ جسے اللہ راہ سے ہٹا دے اس کے بعد اس کا کوئی کارساز نہیں۔ آپ ظالموں کو دیکھیں گے جب وہ عذاب کا مشاہدہ کریں گے تو کہیں گے کیا یہ دنیا میں واپس لوٹنے کی بھی کوئی صورت ہے؟ آپ انہیں دیکھیں گے وہ جہنم کے پاس لائے جائیں گے اور ذلت کے مارے جھکے ہوئے ہوں گے اور نگاہوں سے دیکھ رہے ہوں گے۔ مومن کہے گا حقیقت میں یہ لوگ گھاٹے والے ہیں جنہوں نے آج قیامت کے دن خود کو اور اپنے اہل و عیال کو خسارے میں ڈالا، خبردار ہو جاؤ ظالم، بلا شبہ ہمیشگی والے عذاب میں رہیں گے، ان کا کوئی حمایتی نہیں جو اللہ کے علاوہ ان کی حمایت کرے، جسے اللہ راہ سے ہٹا دے اس کے لیے کوئی راہ ہے ہی نہیں، اس کا کوئی راہ ہو ہی نہیں سکتی۔ استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من تم اللہ کا حکم مان لو قبل اس کی دو دن آ پہنچے جس کا اللہ کی طرف سے ہٹنا نہ ہوگا، اور اس دن تمہارے لیے نہ کوئی پناہ گاہ ہوگی اور نہ تم چھپ سکو گے۔ اگر یہ رخ پھیر لے تو ہم نے ان کو آپ پر نگہبان بنا کر نہیں مبعوث کیا، آپ کے ذمہ تمہیں تبلیغ کرنا ہے، اور جب ہم کسی کو اپنی رحمت سے لذت اشنا کرتے ہیں تو اس پر اترانے لگتے ہیں، اور اگر ہم اپنے عملوں کی وجہ سے کسی مصیبت کا اس کو شکار کرتے ہیں تو ہمیں شکری کرنے لگ جاتا ہے، بلا شبہ انسان بڑا ہی نہ شکرا ہے۔ سو قیامت سے پہلے نیک عمل کر لیں، قیامت کی ہولناکیاں معلوم ہو چکی، اس کے آنے سے پہلے احکام شریعہ پہ عمل کر لینا چاہیے ایک انسان کو، اور اس کے لیے ہر وقت تیاری رکھنی چاہیے، جب قیامت آ جائے گی تو پھر نہ تیاری ہوگی، نہ کوئی بنا گاہ ہوگی، اور نہ ہی کوئی فدیہ دے کے انسان اس سے بچ سکے گا۔ للہ ملک السماوات والارض یخلق من یشاء ویہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور۔ آسمان و زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے جو چاہتا ہے اسے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بیٹے اور بیٹیاں دونوں ملا کر دیتا ہے، جسے چاہتا ہے اولاد کی صلاحیت سے محروم فرما دیتا ہے، بلا شبہ وہ خوب جاننے والا اور وسیع قدرت والا ہے۔ انسان کی چار قسمیں یعنی کائنات کا خالق اور مالک اور اس میں ہیر پھیر کرنے والے صرف اللہ ہے، وہ جو چاہتا ہے وہی عالمی وجود میں آتا ہے، اور جو نہیں چاہتا نہیں آتا، جیسے چاہ دے تو جسے چاہے چھین لے، کسی کو صرف بیٹیاں دے جیسے لوط علیہ السلام کو، کسی کو صرف بیٹے دے جیسے ابراہیم علیہ السلام کو، جیسے کسی کو دونوں دے جیسے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور کسی کو بے اولاد رہنے دے جیسے یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ یہ اس کا وسیع علم ہے، اور ہر اقدار کو جانتا ہے، ہر قدرت والا ہے، جب حسب مرضی دیتا ہے اور اولاد میں فرق قائم رکھتا ہے، یعنی اولاد کے لحاظ سے انسان کی چار قسمیں، محض بیٹیاں، محض بیٹے، بیٹیاں اور بیٹے، اور دونوں سے محروم۔ اس کی حکمتیں ہم نہیں پا سکتے، وہ قدرت رکھتا ہے، وہ دے سکتا ہے نا، اسی قدرت والا ہے، لیکن وہ کیوں نہیں دینا چاہتا، اس کو انسان کبھی بھی نہیں پا سکتا۔ اگر کسی انسان کی شان نہیں کہ اس سے اللہ بات کرے مگر وہی کے ذریعے سے، پردے کے پیچھے سے فرشتے بھیج دیں اور وہ اس کے حکم سے جو کچھ اللہ چاہتا ہے پیغام پہنچا دیں، بلا شبہ اللہ بلند ترین بڑی حکمت والا ہے۔ اسی طرح ہم نے آپ کے پاس اپنے حکم سے قرآن بھیجا، اس سے پہلے ہم یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ کتاب کیا ہے، اس سے پہلے آپ یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ کتاب کیا اور ایمان کیا ہے، لیکن ہم نے اسے نور بنا کر اسے ہم نے اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں ہدایت کی راہ دکھا دیتے ہیں۔ بلا شبہ آپ سیدھی راہ کی رہنمائی فرما رہے ہیں، اس معبود کی راہ کی جس کی ملکیت میں تمام وہ چیزیں جو آسمان اور زمین میں، آگاہ ہو جاؤ سب سام اللہ کے پاس لوٹ کر جائیں گے۔ اس آیت میں کیفیت وحی کا بیان ہے جس کی کئی صورتیں ہیں، کبھی تو آپ کے قلب مبارک پہ وحی ڈالی جاتی تھی اور آپ کو یقین ہو جاتا تھا یہ وحی الہی ہے، جیسے کہ ابن حبان والی حدیث میں کہ آپ نے فرمایا روح القدس نے میرے قلب میں یہ پھونک دیا کہ کوئی شخص اپنی روزی اور اپنا وقت پورے کیا بغیر نہیں مرتا، لہٰذا اللہ سے ڈر جاؤ، طلب معاش میں اچھا ہی اختیار کرو۔ کبھی وہی پردے کے پیچھے سے ہوتی ہے، جیسے کلیم اللہ سے کوئی طور پر بات چیت ہوئی اور انہوں نے کلام سن کر جمال دیکھنے کی بھی آرزو کی مگر پردے حائل تھے۔ جب عبداللہ رضی اللہ عنہ جنگ احد میں شہید ہو گئے تو اللہ کے رسول نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اللہ نے علاوہ تمہارے باپ کے کسی سے دو بدو کلام نہیں فرمایا، ہاں انبیاء سے ضرور پردے کے پیچھے سے کلام فرمایا۔ اللہ کا عبداللہ سے آمنے سامنے کلام عالم برزخ کا ہے، اس لیے حدیث کا آیت سے تعارض نہیں، کیونکہ اس آیت میں دنیا کا کلام مراد ہے۔ کبھی اللہ فرشتے بھیج کر اپنی بات سے اپنے نبی تک پہنچاتا ہے، جیسے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام وغیرہ پیغمبروں کے پاس وحی لاتے ہیں، آخر میں فرمایا کہ وہ بزرگی اور حکمت والا ہے۔